बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नासिर नकवी INN के साथ। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने हमें जान और जहान दिया, और दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर जिन्होंने हमें इल्म की रोशनी दिखाई। आज मौजू है कि सियासत में आसफ़ा भुट्टो की आमद, यानी आसफ़ा किस अंदाज में सियासत में आई। 1993 में पैदा हुई, जब उस वक्त उनके वालिद आसिफ अली ज़रदारी जेल में थे और वालदा उनकी वज़ीर आज़म पाकिस्तान थी बेनज़ीर भुट्टो। उन्हें सारी ज़िंदगी अपना सियासी अंदाज में अपने ख़ानदान को सरगर्मियों में देखा और उसी से वो मुतासिर हुई। जहाँ तक बात है उनकी तालीम की, तो उन्होंने ऑक्सफोर्ड से तालीम की और सियासत और समाजी मामलात के हवाले से जो है समाजी यानी मुआशरती उलूम में उन्होंने बैचलर किया और बाद में लंदन से उन्होंने MSc की। ये तो उनकी तालीमी काबिलियत है। लेकिन जो देखा जाए तो जब वज़ीर आज़म बेनज़ीर भुट्टो के दौर में पोलियो मुहिम का आगाज़ हुआ पाकिस्तान में, यानी पोलियो से निजात दिलाने के लिए बच्चों को कतरे पिलाए गए, तो आसफ़ा भुट्टो वो पहली बच्ची है जिसको पोलियो के कतरे पिला के मुहिम का आगाज़ किया गया था। जब उसने होश संभाला तो यही मिशन उसने आगे बढ़ा। जब उसके वालिद मोहतरम आसिफ अली ज़रदारी सदर थे, तो उस वक्त उसने एक मुहिम चलाई अपने वालदा का मिशन आगे बढ़ाने के लिए कि पोलियो फ्री पाकिस्तान, उसमें सरगर्म रही और UNO ने भी पोलियो के इंसदाद में एक अहम किरदार अदा करने पर आसफ़ा भुट्टो ज़रदारी को अपना सफ़ीर मुकर्रर किया। आज भी सिंध हुकूमत के हवाले से वो सिंध में पोलियो की सरगर्मियों में शामिल हैं, यानी उसके ख़ात्मे के लिए जो कार्रवाई की जा रही है, जो मुहिम जो की जा रही है, जो बच्चों को पोलियो से बचाने के लिए सरगर्मियाँ जारी हैं, उसमें आसफ़ा भुट्टो पेश होती हैं। लेकिन दूसरी तरफ अगर आप देखें तो सोशल मीडिया पर भी वो नज़र आएंगी। उनके ट्वीट नज़र आते हैं, ख़ास तौर पर बिलावल भुट्टो ज़रदारी के हवाले से उनके बयानात पे रीट्वीट भी होते हैं, वो भी नज़र आते हैं। और अगर आप देखें तो लाखों में तादाद है उनकी फॉलोअर्स की, बल्कि ये कहा जाए कि 25 लाख से ज़्यादा उनकी फॉलोअर्स हैं तो गलत ना होगा। अब आसिफ़ा भुट्टो जो हैं इस वक्त वो बाकायदा सियासत में उनकी आमद हुई, यानी PDM के जो जलसे में मुल्तान में उन्होंने तकरीर की, जिस अंदाज में तकरीर की उसको कहते हैं कि वो उनकी वालदा का अंदाज़ था। अब इस ख़ास मोमेंट के लिए आसफ़ा ने तैयारी की। किस अंदाज में तैयारी की कि कहते हैं, कहने वाले उनके करीबी लोग जो है वो ये बता रहे हैं कि जो चादर आसफ़ा ने अपने सर पे ली थी वो चादर थी जब शहीद भुट्टो इस दुनिया से आखिरी सांस ले रही थी तो उन्होंने ओढ़ रखी थी। यानी आखिरी जलसे में जो चादर ओढ़ कर उन्होंने खिताब किया अपनी कौम से, अपनी आवाम से, वो चादर आज आसफ़ा भुट्टो की ज़रदारी भी थी के सर पे थी। ये आसफ़ा भुट्टो जिस अंदाज में मुखातिब हुई उसमें भी लोगों को शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की झलक नज़र आई। मुस्तक़बिल में क्या होगा, मुस्तक़बिल में कैसे ये आगे बढ़ेंगी, इनमें सब्र और इस्तक़ामत कितना है, इनमें बर्दाश्त का जज्बा कितना है, इनमें रवादारी का कितना है, ये तो वक्त बताएगा। लेकिन जिस ख़ानदान से वो ताल्लुक़ रखती हैं उस ख़ानदान का अब तो ओढ़ना बिछौना सियासत है, तो सियासत में ये सरगम ना सिर्फ नज़र आएंगी बल्कि जिस एतमाद के साथ उन्होंने पहली तकरीर की, चाहे वो मुख्तसर थी, वो लोगों को दिल को भाई है। तो लोग कह रहे हैं कि मुस्तक़बिल की एक सियासतदान साबित होंगी आसिफ़ा भुट्टो ज़रदारी। अब अगर इस पर गौर किया जाए, इनके सारे मामलात पर इनको देखा जाए कि किस अंदाज में ये आगे बढ़ी, कैसे है, इनकी पहचान क्या है, तो आसफ़ा भुट्टो अपनी पहचान आलमी शहरी के तौर पर रखती हैं। फ़िलिपाइन के जज़ायर में तूफ़ान से मुतासरा ख़ानदानों के लिए एहतियात इकट्ठा करने की मुहिम के दौरान भी उन्होंने दिसंबर 2013 में 13,000 फुट बुलंदी से स्काई ड्राइव की थी, जिसको उन्होंने जंप फायर भी कहा था और यानी इंसानियत के लिए यानी छलांग करार दिया था। इस मुहिम के ज़रिए उन्होंने 2,500 बरतानवी पाउंड चंदा जमा किया और आसफ़ा भुट्टो को ग्लोबल सिटीज़न फेस्टिवल से खिताब करने का एजाज़ भी हासिल हुआ। वो वाहिद पाकिस्तानी हैं जिन्होंने इस गैर सरकारी आलमी फोरम से खिताब किया। गुर्बत के ख़ात्मे के लिए सितंबर 2012 में न्यूयॉर्क में पहला ग्लोबल सिटीज़न फेस्टिवल मुनक़्क़िद किया गया था। आसफ़ा भुट्टो अपनी वालदा की राह पर चलती हुई नज़र आती हैं। उनके लिबास और बात करने के अंदाज़ में भी वालदा की झलक नज़र आती है। वो उनकी
پولیو مہم کے علاوہ دیگر شعبوں میں بھی ان کی جانشین کے طور پر موجود ہیں۔ نومبر 2014 میں انہوں نے آکسفورڈ یونین سے خطاب کیا تھا اور اس طرح وہ اس یونین کو خطاب کرنے والی سب سے کم عمر مقرر اور پاکستان سے دوسری مقرر بنی۔ اس سے قبل یہ اعزاز ان کی والدہ بینظیر بھٹو کو حاصل تھا۔ آصفہ بھٹو زرداری اپنی بڑی بہن بختاور کے برعکس آصفہ کی سیاسی اور سماجی امور میں دلچسپی کچھ زیادہ ہے۔ ایک رکن اسمبلی کے بقول ان کے جانوروں کی حقوق، خواتین کی فلاح و بہبود میں زیادہ دلچسپی لیتی ہیں۔ انہوں نے بے سہارا اور خصوصی بچوں کے لیے وقت گزارنا بھی پسند ہے۔ عید کے دنوں میں وہ ان کے لیے تحائف لے کر جاتی ہیں اور ان کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ وہ ایسے کام کریں جس میں دوسرے بچوں کے ساتھ وہ اپنا ٹائم انویسٹ کر سکیں، یعنی ٹائم اس میں اپنے دوسرے بچے جو کم ترقی یافتہ ہیں یا معاشرے سے دور ہیں یا معاشرے کے ستائے ہوئے ہیں، ان بچوں کے ساتھ ٹائم گزارنا وہ پسند کرتی ہیں۔ یعنی ایک سوشل ورکر کی حیثیت سے بھی وہ اپنا سرگرم ہیں اور دنیا میں پہچانی جاتی ہیں، اپنا وہ کام کر رہی ہیں اور وہ کرنا چاہتی ہیں۔ لیکن اب ایسا لگ رہا ہے کہ مستقبل میں وہ ایک سیاستدان کی طرح ابھر کر سامنے آئے گی، اور جب تک الیکشن کی باری آئے گی تو آپ انشاءاللہ دیکھیں گے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی حلقے میں کینڈیڈیٹ بھی نظر آئے گی، کیونکہ مستقبل جو اس نئی نسل کا ہے، پرانے لوگ جو ہیں خاص طور پہ آصف زرداری ہوں یا نواز شریف صاحب ہوں، یہ تو بیک فٹ کھیل رہے ہیں، اب عمر کے اس حصے میں ہے کہ انہیں نے اپنے نئے آنے والوں کے لیے جگہ چھوڑنی ہے۔ بلاول بھٹو زرداری چونکہ کرونا میں مبتلا تھے اور وہ سماجی فاصلے پہ تھے، لہٰذا ملتان کے جلسے میں نہیں آئے، تو ان کی کمی کو پورا کرنے کے لیے آصفہ بھٹو زرداری کا فیصلہ کیا گیا، اور آصفہ بھٹو زرداری نے جس انداز میں خطاب کیا اس سے لگ رہا ہے کہ ان کا مستقبل جو ہے وہ سنہرا ہوگا۔ اب دیکھیں نا، یہ دونوں بہنیں آصفہ بھٹو زرداری یا بختاور کی ابھی چند دنوں پہلے منگنی ہوئی ہے۔ بختاور بھٹو نے بھی اپنی منگنی کے وقت پہ اپنی والدہ محترمہ بینظیر بھٹو کے نکاح کا جوڑا پہنا تھا، یعنی والدہ سے محبت کا اظہار ہے۔ اسی طرح آصفہ بھٹو زرداری نے اپنی پہلی تقریر جو ہے وہ بینظیر بھٹو کی موجودگی تو انہیں ملی نہیں، لیکن ان کی چادر کے سائے میں کی اور لوگوں نے اس کو پذیرائی کی۔ آصفہ بھٹو کل کس حد تک کامیاب ہوتی ہیں، ان کی تقریر کس حد تک لوگوں کے دلوں میں اترتی ہیں، یہ تو مستقبل بتائے گا۔ لیکن زرداری خاندان نے آصفہ کو بھٹو بنا کے میدان سیاست میں ایک انٹری کر دی ہے، اور وہ اب مستقبل میں آپ کو سیاسی طور پر نظر آئیں گی۔ اب یہ دیکھیں، ملتان کے پی ڈی ایم کے اپوزیشن یعنی متحدہ اپوزیشن کے جلسے میں دو خواتین دو بڑی پارٹیوں کی موجود تھیں، یعنی مسلم لیگ نون کی مریم نواز اور دوسری جانب پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے آصفہ بھٹو زرداری۔ دونوں نے تقریر کی، دونوں کی تقریر کو لوگوں نے بڑا غور سے سنا، اور سیاستدان یہ کہہ رہے ہیں کہ مستقبل میں جو ہے یہ دونوں ہی خواتین جو ہیں بڑی اہم ہوں گی۔ یعنی اگر یہ سمجھا جائے کہ آنے والا وقت میں جو ہے وہ بیٹیوں کا راج ہو جائے گا ہماری سیاست پر، پاکستانی سیاست پر، یا یہ کہا جائے کہ رانی بیٹی راج کرے گی، تو ایسا ہی لگ رہا ہے کہ یہ ہوں یا وہ ہوں، ان دونوں نے اپنی اپنی پارٹیوں کو لیڈ کرنا ہوگا۔ بلاول بھٹو زرداری کے ساتھ مل کے آصفہ بھٹو نے، اور مریم نواز جو ہیں وہ اپنے انداز میں آگے بڑھیں گی، اور وہ خاصی پاپولر پنجاب میں تو ہو چکی ہیں۔ اب پاکستان کی سطح پر ان کو کتنی پذیرائی ملتی ہے، یہ آئندہ آنے والے جلسے جو ہیں وہ اس راز کو فاش کریں گے۔ دونوں خواتین ایسا لگ رہا ہے کہ آنے والی کل کی سیاست میں جو بڑی خواتین ہوں گی ان میں ان دونوں کا جو ہے وہ ذکر بھی آئے گا، بلکہ ان کا شمار بھی کیا جائے گا۔ آصفہ بھٹو زرداری اور مریم نواز، کون کس سے آگے نکلے گا، کون ایک دوسرے کے سامنے ہوگا، کیونکہ سیاست میں کوئی چیز آخری نہیں ہوتی۔ آج متحدہ اپوزیشن میں ایک پلیٹ فارم سے دونوں تقریر کر رہی ہیں، اور کل ہو سکتا ہے کہ جب الیکشن کی باری آئے تو دونوں الگ الگ نظر آئیں گی، کیونکہ ان لوگوں کا اتحاد کبھی بھی ایسا نہیں ہوتا کہ جب اپنے مرکزی الیکشن ہو رہے ہوں تو انتخاب میں یہ لوگ دونوں پارٹیاں، پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نون، کبھی اتحادی ہوں، کبھی نہیں ہوئی، تو نہ وہاں اتحادی ہوں گی۔ اپوزیشن میں تو اتحادی ہو سکتے ہیں، اقتدار میں نہیں ہوتے، الیکشن میں نہیں ہوتے۔ لہٰذا آپ دیکھیں، آنے والا وقت آپ کو بتائے گا کہ کیا یہ سیاستدانوں کی بیٹیاں اسی طرح انداز میں کامیاب رہیں گی جس طرح ان کے بزرگوں نے سیاست میں نام کمایا، یا یہ ناکام ہو جائیں گی۔ صرف چند دنوں کی یہ چاندنی ہے، یہ آنے والا وقت فیصلہ کرے گا۔ آج کے لیے اتنا ہی، پھر انشاءاللہ ملیں گے کسی ایک نئے موضوع کے ساتھ۔ INN کے ساتھ رہیں
اور مجھے اجازت دیں. اللہ نگہبان.